सा कोई इल्तिजाम हो जाए हुजूर ऐसा कोई इल्तिजाम हो हुजूर ऐसा कोई इल्तिजाम हो जाए कि फिर मदीना रवाना गुलाम हो मदीना रवाना गुलाम हो जाए कि फिर मदीना रवाना गुलाम हो जाए नसीब नसीब वालों में मेरा भी नाम हो जाए जो जिंदगी की मदीने में शाम हो जिंदगी की मदीने में शाम हो जाए मैं शाद शाद मरूंगा अगर दमे शाद शाद मरूंगा अगर दमे नसीब जलवाए खैरुल अनाम हो जाए नसीब जलवाए खैरुल अनाम हो जाए हुजूर ऐसा कोई इल्तिजाम हो बच जाए ये ज़बान मेरी बहुत बड़ी दुआ है आमीन कहिए फुजूल गोई से बच जाए ये ज़बान कलाम दुरूदो स
سلام ہو جائے میرا زمین تانبے گی سورج بہت قریب ہوگا اور نامہ اعمال دیا جائے گا اور کہا جائے گا پڑھ کے سنو اگر اس میں فضول گوئیاں ہوئیں تو اتنی فضول گوئی کیسے سنائیں گے زبان پر گالی گلوچ زبان پر فلموں ڈراموں کے گیت اگر جاری رہے تو وہاں کیسے سنو گے ایک تو سنانا یہ بہت بڑا مشکل کام دوسرے اللہ کے ایسے نیک اور متقی بندے موجود ہوں گے اللہ کے نبی اور ہمارے آقا موجود ہوں گے ان کے سامنے کیسے سنائیں گے اگر زبان پر درود و سلام کی کثرت ہوگی تو پھر مزہ آئے گا کبھی کبھی میں سوچتا ہوں اپنی قسمت پر رشک کرتا ہوں کہ اللہ ماشاءاللہ شاید کوئی ایسا دن ہو جس میں سنا خانی نہ کرتا ہوں محفل میں جائے ورنہ محفل کے علاوہ بھی الحمدللہ زبان پر جاری رہتی ہے تو کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ اللہ کرے کہ بغیر امتحان اور بغیر پرسشی بخشش ہو جائے اور اگر نامہ اعمال سنانے کو کہا بھی گیا تو ہر دن میں ایک نعت خوانی ہوگی اس کے صدقے میں گرم ہو جائے گا تو زبانوں پر نبی کے نغموں کو سجاؤ حضور کے درود و سلام سے اپنی زبانوں کو تر رکھو تو انشاءاللہ اس کے صدقے میں بڑا پڑا آؤ ایک مرتبہ پل مل کر میرے ساتھ مل کر یہ دعا کر لو فضول گوئی سے بچ جائے یہ زبان میری میرا کلام درود و سلام ہو حضور سے کام دینا مقام ہو جائے حضور سے کام دینا مقام ہو پھر